तू क्या समझता है मैं उसे छोड़ दूँगा? ये मेरी है और मेरी रहेगी। अगर मुझे इससे अलग किया तो इसका जिस्म छोड़कर रूह अपने साथ लेकर जाऊँगा। कभी कभी बुज़ुर्गों और अपने बड़ों की कई बातों को नज़रअंदाज करके हम ऐसी मुसीबतों को दावत दे देते हैं जो मरते दम तक हमारा पीछा नहीं छोड़ती। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीज़े और आप देख रहे हैं स्टोरी स्पार्क, जहां मैं आपको सुनाती हूं सच्ची हॉरर, सस्पेंस और थ्रिलर कहानियां। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो उन्हीं की ज़ुबानी सुनाऊंगी जिनके साथ ये वाक़या पेश आया। तो चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। मेरा नाम सायरा है और मेरे 4 बच्चे हैं। 3 बेटे अली, मुस्तफ़ा और आयान, और 1 बेटी अरीबा। आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो कुछ सुनी सुनी मेरी नन की शादी अटेंड करने के लिए कराची से हैदराबाद गई थी। मेहंदी से एक रात पहले हम सब वहाँ पहुँच गए। ये मेरे शौहर का आबाई घर है जो लाल ईंटों से बना हुआ है। मुझे ये घर हमेशा से ही बेहद पसंद था, ख़ास तौर पे इसका ऊपर वाला पोर्शन। वहाँ 3 रूम्स हैं और कॉमन रूम के अंदर से टेरेस का डोर है। वहाँ एक आम और दूसरा बेरी का दरख्त है, बहुत बड़ा और बहुत पुराना। असल में तो वो दरख्त बाहर लगे हैं, लेकिन उनका ज़्यादातर हिस्सा हमारी छत पर ही है। घर की सारी बच्चियाँ जो शादी में आई थीं वो उस पोर्शन में ही सोई थीं। उस रात भी अरीबा को मैंने बहुत डांटा था, सफ़र पर चलते वक्त इतनी तेज़ खुशबू ना लगाए, लेकिन उसने नहीं सुना। सुबह सभी लोग बहुत देर से जागे थे, लेकिन अरीबा खिलाफ तवक्को कुछ ज़्यादा ही देर से जागी। जैसे वो उठकर अपने कमरे से बाहर आई तो मैंने उसकी तरफ देखे बगैर ही उसे डांटना शुरू कर दिया, क्योंकि उसने हद से ज़्यादा तेज़ गुलाब के फूलों जैसी खुशबू लगा रखी थी। मैंने कंटिन्यू 2-3 मिनट तक बोला और फिर अचानक मुझे एहसास हुआ तो मैंने अरीबा की तरफ देखा। वो सीढ़ियों पर ऐसे खड़ी थी जैसे मुझे सुन ही ना रही हो, बस छत की तरफ बहुत अजीब सी मुस्कुराहट से देख रही थी और बिल्कुल गुमसुम होकर मैंने आवाज़ दी, अरीबा क्या देख रही हो? वो अचानक से जैसे होश में आ गई और अजीब सवाल किया, मैं यहाँ कब आई? सुबह हो गई। मैंने हैरत से उसे देखा, जिसे उसकी दिमागी हालत ठीक ना हो, लेकिन उसी लम्हे वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और बोली, मजाक कर रही हो अम्मी? मैं थोड़ा झेंप गई। मैंने उसे घूरा और कहा, नाश्ते का वक्त निकल गया है, अब दोपहर का खाना खाओ और फिर रात के फंक्शन की तैयारी करो। अरीबा सीधी किचन में चली गई। आज उसकी चाल भी मुझे कुछ अजीब सी, कुछ अलग सी लग रही थी। वो अजीब से अंदाज में गर्दन को झटका देकर चल रही थी। मैंने लम्हे भर के लिए ये नोटिस तो किया, लेकिन फिर खुद ही कहा कि शायद मैं ओवर थिंकिंग कर रही हूँ। शाम का वक्त हुआ, पूरे घर में सब गहमा गहमी मची हुई थी, सब तैयारी में लगे हुए थे। आधे से ज़्यादा लोग हॉल में चले गए थे, कुछ लोग थे जो घर में थे। इसी मौके पर अचानक से अयान, मेरा छोटा बेटा, मेरे पास आया और पूछा, अम्मी अरीबा आप ही नज़र नहीं आ रही? मैंने कहा, यही होगी, उसकी तैयारी ख़त्म कब होती है? अब ये बात हो ही रही थी कि अचानक अली बड़ा घबराया हुआ आया और कहा, अम्मी जल्दी से ऊपर चलें और अब्बू को भी बुलाएं। मैंने घबराकर कहा, क्या हुआ? वो अपने अब्बू को आवाज़ देता हुआ मुझे लेकर ऊपर पहुंचा। वहाँ जो मंजर हमने देखा, हमारी हालत ख़राब हो गई। अरीबा पूरी दुल्हन बनी हुई लाल जोड़ी में खड़ी थी उस बेरी के दरख्त के पास। उसी वक्त उसकी सफ़ेद रंगत बिल्कुल पीली पड़ गई थी। वो किसी ज़बान में हल्के हल्के कुछ फुसफुसा रही थी, और जब हमारी नज़र बेरी के दरख्त पर पड़ी तो मेरी चीख निकल गई। मेरे शौहर, मेरे बेटे खौफज़दा होकर लरज़ रहे थे, क्योंकि बेरी के दरख्त पर अरीबा ही नज़र आ रही थी, दुल्हन के लिबास में। वो उस दरख्त के ऊपर बैठी हमें देख रही थी। उसकी आंखें हमें नफ़रत से घूर रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल एक छिपकली की स्किन की तरह मुर्दार सा हो रहा था। वो मंज़र आज भी हम सबके जहनों में ताज़ा है। मेरे शौहर बहुत ज़्यादा नमाज़ों की पाबंदी करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तीनों बेटों में भी यही आदत है। उस लम्हे शायद हम सबकी ये नेकी ही काम आई। मेरे बच्चों और मेरे शौहर ने आयतल कुर्सी बावाज़े बुलंद पढ़ना शुरू की और थोड़ी देर में एक ज़ोरदार चीख की आवाज़ आई। दरख्त वाली अरीबा गायब हो गई और हमारी अरीबा बेहोश हो गई। वो वक्त ऐसा था कि ना हम अरीबा को अकेले छोड़ सकते थे और ना ही अपनी नन के फंक्शन के दिन इस बात को किसी को बता सकते थे। मेरे शौहर भी 4 भाई हैं और ये सबसे छोटे हैं। अपने भाइयों में से बड़े भाई को मेरे शौहर ने फ़ोन करके ये सारा वाक़या बताया। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि तुम फ़ौरन अरीबा को कराची लेकर चले जाओ, यहाँ मैं सब कुछ संभाल लूँगा। हम उसी वक्त अरीबा को लेकर वहाँ से रवाना हो गए, लेकिन हमें पता नहीं था कि अब हमारा हैदराबाद से निकलना नामुमकिन है। हमने गाड़ी स्टार्ट की और 1 घंटे की ड्राइव मुकम्मल करने तक सब कुछ ठीक था,
لیکن پھر اچانک ہماری گاڑی کی چھت پر جیسے کوئی بھاری چیز آ کر گری ہو، اور وہ آواز، وہ ہم ایک ہیں، کوئی ہمیں الگ نہیں کر سکتا۔ اس کا یہ بولنا تھا کہ ہم سب نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی، لیکن اس بار اریبہ قابو سے باہر ہو گئی۔ اس نے مجھ پر حملہ کر دیا، وہ بری طرح مجھ پر جھپٹ پڑی اور بولی، میں اسے مار دوں گا، ابھی واپس چلو، میرے گھر، وہ میری دنیا ہے اور یہ لڑکی میری ہے۔ اگر تم نے گاڑی نہ موڑی تو میں اس کی ماں کو مار دوں گا۔ میرے شوہر اور بچے گھبرا گئے اور میں نے ہوش کھو دیے۔ میں بے ہوش ہو گئی تھی، اور جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک جھٹکے سے اٹھی۔ ایان میرے پاس کھڑا تھا۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، اریبہ کہاں ہے؟ مصطفیٰ، علی، تمہارے ابو، ہم یہاں کب آئے؟ سوالوں کا ایک طوفان تھا جو تھم نہیں رہا تھا۔ ایان نے بولنا شروع کیا، امی آپ بے ہوش ہو گئی تھی، اور آپ کے بے ہوش ہونے کے بعد موبائل پر یاسین شریف میں نے آن کر دی تھی۔ جیسے ہی وہ آواز اریبہ کے کانوں میں گئی، اس نے آپ کو چھوڑ کر اپنے کانوں پر ہاتھ رکھا اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ ہم نے اسی وقت گاڑی موڑی اور ہم یہاں آ گئے۔ پورے سفر ہم نے ایک لمحے کو بھی یاسین شریف بند نہیں کی۔ ایان نے بتایا، ابو نے راستے میں ہی طاہر رزاق کو کال پر سب بتایا۔ انہوں نے پھپھو اور سب مہمانوں کو ہمارے یہاں آنے سے پہلے چھوٹے طاہر کے سسرالی والے گھر میں شفٹ کر دیا، اور کوئی بزرگ بلائے ہیں جو اریبہ آپی کا علاج کریں گے۔ میں نے بے قراری سے پوچھا، میری بچی، میری اریبہ کہاں ہے؟ مجھے بتاؤ، وہ کہاں ہے؟ ایان نے کہا، وہ اوپر والے پورشن میں ہے، ابو، تایا، علی بھائی اور مصطفیٰ سب وہیں ہیں۔ آپ کے ہوش میں آنے تک مجھے یہیں رہنے کو بولا تھا۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھی اور اوپر کے پورشن کی طرف بھاگی۔ میرا دل صرف اللہ سے ایک دعا مانگ رہا تھا، اے رب، میری جان، میری بیٹی، میری لخت جگر، اسے اپنے امان میں رکھنا۔ وہ لمحہ ایسا تھا کہ اپنی بیٹی کو کھو دینے کا ڈر مجھے اندر سے توڑ رہا تھا۔ میں سیڑھیوں تک پہنچی، ایان میرے پیچھے ہی تھا کہ اچانک ایک بڑی خوفناک آواز سے میرے قدم جم گئے۔ یہ میری ہے، صرف میری، مجھے عشق ہو گیا اس کی خوشبو سے لپٹے ہوئے وجود سے، اس کے بال، میں ان پر عاشق ہوں۔ یہ میری ہے اور صرف میری، میں اسے کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اور پھر ایک آواز اور آئی، اگر تو نے اسے نہ چھوڑا تو میں تجھے ہمیشہ کے لیے قید کر دوں گا، بلکہ فنا کر دوں گا۔ یہ انسان ہے اور تو جن، تیرا اس کا ملنا ناممکن ہے۔ میں نے یہ آواز سنی تو ایان کے ساتھ بھاگتے ہوئے جب میں اوپر پہنچی تو ایک لمحے کو تو میری جان ہی نکل گئی۔ وہ خوفناک منظر! اریبہ بیری کے درخت کے ساتھ کھڑی تھی، اس کے لمبے بال اس کے چہرے پر پڑے تھے، صرف لال انگارہ آنکھیں ان بالوں سے نظر آ رہی تھیں۔ اور پھر اچانک اریبہ کے پیر بالکل بھیانک انداز میں الٹے ہو گئے اور اس نے بھاری آواز میں بولنا شروع کیا، لے دیکھ، نہیں ہے یہ انسان، اب یہ میری دنیا میں رہے گی، میرے ساتھ۔ دنیا کی کوئی طاقت اسے مجھ سے جدا نہیں کر سکتی۔ تو کیا سمجھتا ہے میں اسے چھوڑ دوں گا؟ یہ میری ہے اور میری رہے گی، مجھے اس سے کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ تو نے مجھے مجبور کیا تو اس کا جسم چھوڑ کر میں اس کی روح اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے جان نکل گئی، لیکن وہ بزرگ حوصلے کے ساتھ پڑھتے رہے۔ میرے شوہر، میرے بچے یہ سب منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ 2 گھنٹے کی مسلسل پڑھائی کے بعد ان بزرگ نے اریبہ کی طرف دیکھا اور کہا، تو اپنی دنیا میں لوٹ جا۔ اریبہ نے پھر بھاری آواز میں کہا، میں اس کے بغیر نہیں جاؤں گا۔ جس رات یہ اس خوشبو کے ساتھ میرے اس درخت کے پاس ٹھنڈی ہوا لینے آئی تھی، اسی دن سے یہ میری ہو گئی۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ بزرگ نے اپنے ساتھ رکھا پانی کا گلاس اریبہ کے چہرے پر پھینکا۔ بس وہ لمحہ مجھے لگا میری بچی نہیں بچے گی۔ وہ بری طرح چیخ رہی تھی۔ آدھے گھنٹے چیخو پکار کا یہ سلسلہ چلتا رہا اور پھر اریبہ نے اسی بھاری آواز میں کہا، میں جا رہا ہوں، لیکن جس دن اس نے ایک بار بھی مجھے پکارا یا یہ خوشبو لگائی تو میں واپس آؤں گا۔ اور پھر اریبہ بے ہوش ہو گئی۔ ان بزرگ نے تاحیات باندھنے کا ایک تعویذ اریبہ کے لیے دیا اور کہا کہ زندگی میں کبھی بھی گلاب کی خوشبو والی پرفیوم یا تیز خوشبو نہیں لگانا، ورنہ نقصان بہت بھاری ہوگا۔ آج اس واقعے کو 7 سال ہو گئے، لیکن میری بیٹی اب بھی اس واقعے کی زد میں ہے۔ میں آج تک اس کی شادی نہیں کروا سکی۔ جب بھی اس کی شادی کی بات ہوتی ہے، یا تو وہ بیمار ہو جاتی ہے یا رشتہ واپس چلا جاتا ہے۔ میرے 3 بیٹوں کی شادی ہو گئی، وہ اپنی زندگی میں خوش ہیں، لیکن اپنی بیٹی کو میں آج بھی دیکھ کر اس منحوس رات کو یاد کرتی ہوں۔ میری آپ سب سے گزارش ہے، اگر سختی بھی کرنی پڑے تو اپنے بچوں کی سیفٹی کے لیے ان کی گئی نادانیوں سے انہیں بچائیں، اور بڑوں کی باتوں کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ کچھ باتیں محض باتیں نہیں ہوتی، وہ ایسی حقیقت کی آئینہ دار ہوتی ہیں
جس کی سچائی اگر کھل جائے تو زندگی بھر صرف پچھتاوا رہ جاتا ہے۔ میری درخواست ہے آپ سب سننے والوں سے، میری بیٹی کے لیے دعا کریں، خدا اسے اس مشکل سے نکال دے اور میں اپنی زندگی میں اسے اپنے گھر کا ہوتا دیکھ لوں۔ امید ہے یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی کہانیاں سننے کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن دبانا بالکل مت بھولیے گا۔ آپ سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ پھر ایک نئی اور سچی کہانی کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔